السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آپ جو سامنے گھر دیکھ رہے ہیں یہ دیکھیے، اسی ہی جگہ پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر تھا اور یہیں پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے تھے. یہ دیکھیے، اسی جگہ پہ ان کا گھر تھا اور یہ بھی بہت پرانا ہے. دیکھیے پرانی کھڑکیاں ہیں. اب اس جگہ کو یہ مکتب بنا دیا گیا ہے، یعنی آفس بنا دیا گیا ہے. یہاں پہ مکہ کی جانکاری کی کتابیں ملتی ہیں، فری کے اندر اور اسلام کی جانکاری کی کتابیں ملتی ہیں، اور سبھی حاجی ان کو دیکھنے کے لیے یہاں آتے ہیں. یہی وہ جگہ ہے جہاں پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے تھے، یہیں پہ انہی کا گھر تھا. یہ بالکل حرم شریف کے پاس ہے. حرم شریف کی جو صفا مروہ کی سائڈ ہے پیچھے میں، اس سائڈ کے اندر ہے یہ. یہ دیکھیے لوگ، یہ سارے حاجی ہیں، سب دیکھنے کے لیے آئے ہیں، زیارت کے لیے آئے ہیں. اور آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اس کو.